السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، آپ سب کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ فروٹس نیم جو ہیں وہ لکھ کے دکھانے ہیں اور واول سنانے ہیں، تو آج ہے انگلش کا کام۔ پہلے آپ نا مجھے یہ ایپل کے اور بنانا کے نا یاد وہ سناؤ، اس کے بعد پھر میں آپ کا ٹیسٹ لوں گی۔ اے ڈبل پی ایل ای ایپل، بی اے این اے این اے بنانا، اور واول ہیں اے ای آئی او یو۔ زبانی سناؤ۔ اے ای آئی او یو۔ چلو صحیح ہے۔ اے ڈبل پی ایل ای ایپل، بی اے این اے این اے بنانا۔ اے ڈبل پی ایل، آپ نے نا مجھے فانی کی گولی کھانی بتایا ابھی تک، کوئی بتا دے گا فانی کی گولی؟ اے ڈبل پی ایل ای ایپل، یوٹیوب پہ سرچ کر لو۔ اماں بس بس اتنا نہیں لکھنا، اتنا نہیں لکھنا، پورا پیج نہیں لکھنا۔ نہیں نہیں یہ تو آپ کا ٹیسٹ ہے، ٹیسٹ میں پورا پورا پیج لکھتے ہیں بھلا۔ ٹیسٹ تو نہیں ہے، دو لفظوں کا کیا ٹیسٹ ہوئے گا؟ چلو پھر آپ گریپس اور اورنج کے بھی لکھ کے دکھا دو، ڈیٹ کے بھی لکھ کے دکھا دو۔ پہلے کہہ رہی دو لفظ بتا دو، لکھ کے دکھا دو، اب کہتی کہ پھر آپ ٹیسٹ ہے، ٹیسٹ میں ہے بھلا، آپ لوگ بتاؤ کوئی نیچے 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 لکھتا ہے بھلا ٹیسٹ میں؟ لو میڈم، لو صحیح ہو۔ چلو جی ٹھیک ہے، آگے اگلا بتا دو۔ آپ نے کرنا ہے وہ تین لکھ دینا یہاں، فروٹس نیم، گریپس، اورنج، ڈیٹ۔ اے ای آئی او یو کا بھی مجھے ٹیسٹ دو۔ اچھا، اے ای آئی او یو، وہ واول بھی ہو گئے، دس نمبر کا بنا۔ چلو مجھے لگتا ہے آپ کو گڈ دینے کا بہت شوق ہے، میرے پاس پہلے کوئی بچہ نہیں پڑا۔ یہ لکھ دینا یہاں پہ فروٹس نیم، نٹس، نیکسٹ تھری فروٹس نیم کا کل آپ کا یہاں پہ ٹیسٹ ہوئے گا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، اب میں پڑھا دیتی ہوں آپ کو والے بھی، تھری پڑھا دو۔ جی آر اے، جی آر اے پی ای ایس، پی ایس، گریپس، گریپس، او آر اے، او آر اے، این این جی ای، جی ای، اورنج، اورنج، ڈی اے ٹی ای، ڈی اے ٹی ای، ڈیٹ، ڈیٹ، ڈیٹ کو بولا کیا کہتے ہیں؟ کھجور۔ اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ سیب۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ کیلا۔ اس کو انگور۔ اس کو مالٹا۔ اتنا تو مجھے پتا ہے۔ چلو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اور کل کو ہوگا اب اس کا ان تینوں، ہاں یہیں پہ ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کر دینا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔